नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि ज़िदनी इल्मा सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या ख़ातमन नबिय्यीन। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अल्लाह तबारक व तआला का बेपनाह एहसान है कि उसने हमें तर्जुमातुल कुरान कोर्स के लेक्चर नंबर 8 में हाज़िरी की तौफीक अता फरमाई। हस्बे मामूल हम अपने सबक का आगाज़ ग्रामर के सबक से करेंगे। ग्रामर के सबक में आज हम पढ़ रहे हैं फ़ेल माजी की गर्दान, लेकिन उससे पहले हम पढ़ेंगे फ़ा, आइन और लाम कलिमा की पहचान। तो फ़ेल माजी में कम अज़ कम 3 हुरूफ होते हैं। लिख लें, फ़ेल माजी में कम अज़ कम 3 हुरूफ होते हैं। फ़ेल माजी में कम अज़ कम 3 हुरूफ होते हैं। जैसे मैं कहूँ कि फ़अला, फ़ेल माजी में 3 हुरूफ कौन कौन से हैं? फ़ा, आइन और लाम। ये पहला सीगा है जिसका मतलब है उस एक मुज़क्कर ने किया। फ़अला, तो पहला हरफ है फ़ा, दूसरा हरफ है आइन, तीसरा हरफ है लाम। इसी तरह अगर मैं ये देखूं दौराबा में, तो इसका तर्जमा होगा उस एक मुज़क्कर ने मारा या ज़रब लगाई। तो फ़ा कलिमा इसमें, दौत, आइन कलिमा इसमें रॉ और लाम कलिमा इसमें बा है। यानी कि फ़अला के वज़न पर हम हर कलिमा को चेक करते हैं। पहला जो कलिमा होगा उसको कहेंगे फ़ा कलिमा, जो दूसरा कलिमा होगा उसको आइन कलिमा, जो तीसरा कलिमा होगा उसको लाम कलिमा। हमने कहा फ़ेल माजी में कम अज़ कम 3 हुरूफ आते हैं जिनका वज़न हम फ़अला के वज़न पर देखते हैं। सबसे पहला जो हर्फ होता है उसको फ़ा कलिमा कहते हैं, जो दूसरा हर्फ होता है उसको आइन कलिमा कहते हैं और जो तीसरा हर्फ होता है उसको लाम कलिमा कहते हैं। मैंने यहाँ पर लिखा है जालासा। इसमें आप देखेंगे कि फ़ा कलिमा कौन सा है। पहला कलिमा उसको फ़ा कलिमा कहेंगे, जीम फ़ा कलिमा है, लाम आइन कलिमा है और सीन लाम कलिमा है। तो फ़ेल माजी में कम अज़ कम 3 हुरूफ होते हैं। पहले हरफ को फ़ा कलिमा, दूसरे हरफ को आइन कलिमा और तीसरे हरफ को लाम कलिमा कहते हैं। आज के सबक में हम फ़ेल माजी की गर्दान पढ़ रहे हैं। आप देखेंगे कि इंशाअल्लाह फ़ेल माजी की गर्दान बहुत आसान है और आप इसको बहुत जल्दी याद कर लेंगे। हम फ़ेल माजी की गर्दान आज ही ना सिर्फ पढ़ेंगे, समझेंगे, बल्कि याद भी कर लेंगे। तो फ़ेल माजी की गर्दान सबसे पहला सीगा होता है, वो उसी तरह ही लिखा जाएगा। ये मैंने लिखा है दौराबा। सबसे पहले हमने टेबल ड्रा किया था। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सबको टेबल ड्रा करना आता है। एक दफ़ा मैं रिपीट कर देता हूं। टेबल ड्रा करने के लिए हम सबसे पहले क्या किया था? 1 2 3 4, हमने 4 कॉलम लगाए थे। 1 2 3 4, ऊपर 1 2 3 4 हमने लिखा। उसके बाद हमने किया एक रो हमने लगाई जो कॉलम 1 और 4 से गुजरती हुई आगे तक गई, उसको हमने ए कहा। उसके बाद हमने दूसरी रो लगाई जो कॉलम 4 से शुरू हुई और कॉलम ए से गुजर गई। उसके बाद अगली रो जिसको हमने ए कहा वो कॉलम 1 और 4 से गुजर जाएगी। उसके बाद अगली रो बी लगाई जो कॉलम 4 से शुरू होगी, कॉलम ए से 1 से गुजरेगी। उसके बाद हमने अगली रो ए लगाई जो कॉलम 1 और 4 से गुजर जाएगी। उसके बाद हमने देखा था सीगा देखने का तरीका। हमने कहा था सीगा देखने का तरीका ये है कि जिस कलिमा का सीगा देखना हो सबसे पहले उसके ऊपर देखते हैं, फिर उसके राइट देखते हैं, फिर उसके लेफ्ट देखते हैं। तो ये एक सीगा जो मैंने लिखा है, ये सीगा कौन सा है? वाहिद मुज़क्कर गायब। वाहिद मुज़क्कर गायब। तर्जमा क्या करेंगे? वो एक मुज़क्कर ने ज़रब लगाई। चूंकि गायब है तो तर्जमा होगा वो, वाहिद है तो एक, मुज़क्कर है तो मुज़क्कर
نے ضرب لگائی. فعل ماضی ہے تو ماضی کی بات کریں گے. اس ایک مذکر نے ضرب لگائی. غائب اس واحد ایک مذکر ضرب لگائی. اس ایک مذکر نے ضرب لگائی. یہاں پر جو سیگا آئے گا, سیگا کیا ہوگا؟ سب سے پہلے اوپر تثنیہ مذکر غائب. تو ترجمہ کریں گے ان دو مذکر نے ضرب لگائی. یہاں پر جو سیگا آئے گا وہ کیا ہوگا؟ جمع مذکر غائب. اور ترجمہ کیا کریں گے؟ ان سب مذکر نے ضرب لگائی. اب اسی طرح اگر میں کہوں کہ یہاں جو سیگا آئے گا وہ کیا سیگا آئے گا, تو آپ کہیں گے سب سے پہلے ہم اوپر جائیں گے جمع مذکر حاضر. تو ترجمہ کریں گے تم سب مذکر نے ضرب لگائی. اگر میں یہ کہوں کہ یہاں پر جو سیگا ہے وہ سیگا کیا ہوگا, تو ہم کہیں گے سب سے پہلے اوپر جائیں گے واحد متکلم, اس کا لیفٹ میں کچھ نہیں تو واحد متکلم میں نے ضرب لگائی. اگر میں کہوں کہ یہاں پر جو سیگا آئے گا وہ کیا ہوگا, تو آپ کہیں گے سب سے پہلے ہم اوپر جائیں گے واحد مذکر حاضر, تم ایک مذکر نے ضرب لگائی. تو سب سے پہلا سیگا ہے ضربا. اس کے بعد اگلا سیگا ہے, اس میں بھی ہم یہی ضربا ہی لکھیں گے. یہ میں نے لکھا ہے ضربا, لیکن اس سیگا میں ایک چیز کا اضافہ کریں گے اور وہ ہے الف. الف کا اضافہ کیا. دیکھیں ہم نے کوئی مشکل کام نہیں کیا, صرف اور صرف ہم نے دوسرے سیگے میں الف کا اضافہ کیا ہے. پہلا ہے ضربا اور دوسرے سیگے میں ہم نے الف کا اضافہ کیا ہے. تو پہلا ہوگا ضربا اس ایک مذکر نے ضرب لگائی. دوسرا تثنیہ مذکر غائب ان دو مذکر نے ضرب لگائی. تو ہم نے کیا کیا ہے, صرف الف کا اضافہ کیا ہے. دوسرے سیگے میں ہم نے کیا کیا ہے, صرف الف کا اضافہ کیا ہے. ضربا ضربا, ضربا اس ایک مذکر نے ضرب لگائی. ضربا ان دو مذکر نے ضرب لگائی. ہم نے کیا کیا ہے تثنیہ کا سیگا بنانے کے لیے, سیگا واحد مذکر غائب کے لام کلمہ کے آگے الف کا اضافہ کیا ہے. ضاد را با, اس میں آپ مجھے بتائیں گے فا کلمہ کیا ہے؟ ضاد عین کلمہ, را لام کلمہ, با. ہم نے کیا کیا ہے, واحد مذکر غائب کے لام کلمہ کے آگے صرف الف کا اضافہ کیا ہے. ضربا ضربا. اور اب جو اگلا سیگا ہم لکھیں گے اس میں ہم کریں گے, یہ دیکھیں اسی طرح ہی میں نے لکھا ہے جو پہلے میں نے ضربا لکھا تھا, لیکن اب اس کے آگے میں نے اضافہ کرنا ہے واو الف کا. واو الف کا میں نے اضافہ کیا ہے. کس کا اضافہ کیا ہے؟ واو الف. آپ پڑھتے آ رہے ہیں واو الف, واو نون یا نون کس کی علامت ہے؟ جمع مذکر کی. تو یہ دیکھیں یہ جمع مذکر ہے. واو الف, واو الف کس کی علامت ہے؟ جمع مذکر کی علامت ہے. ہم نے کیا کیا ہے, صرف آگے واو الف کا اضافہ کیا ہے. جو واحد مذکر غائب کا سیگا ہے اس کے لام کلمہ کے آگے ہم نے واو الف کا اضافہ کیا ہے. پہلے سیگا کے آخر میں ہم نے واو الف کا اضافہ کیا ہے, اور یہاں پر پہلے کلمے میں زبر تھی لیکن یہ واو کی مناسبت سے اسے یہاں پر پیش دے دیں گے. تو بنے گا ضربا ضربا ضربو. اسی طرح جب ہم یاد کریں گے تو اشاروں کی مدد سے یاد کرنے کی کوشش کریں گے. ضربا ضربا ضربو, ضربا ضربا ضربو. پھر سے پڑھ لیں, ضربا ضربا ضربو, ضربا ضربا ضربو. دوسرے سیگے میں ہم نے کس چیز کا اضافہ کیا ہے؟ صرف الف کا. تیسرے سیگے میں ہم نے کس کا اضافہ کیا ہے؟ واو الف کا.
یہ تو یاد رہے گا، یہ کوئی مشکل بات نہیں ہے۔ اس کے بعد پھر ہم اسی طرح ہی پہلا سیگا لکھیں گے۔ یہ دیکھیں میں نے پھر پہلا سیگا لکھا ہے، لیکن اب میں نے کیا کیا ہے، اس کے آگے تا ساکن کا اضافہ کیا ہے۔ یہ میں نے اس کے آگے تا ساکن کا اضافہ کر دیا۔ ضربا، ضربا، ضربو، ضربت۔ پہلا سیگا ہم نے اسی طرح لکھا، دوسرے سیگے کے آخر میں ہم نے الف کا اضافہ کیا، تیسرے سیگے کے آخر میں ہم نے واو الف کا اضافہ کیا، چوتھے سیگے کے آخر میں ہم تا ساکن کا اضافہ کیا ہے۔ ضربت، تو کیا یہ سیگا بنے گا واحد مؤنث غائب، واحد مؤنث غائب۔ تو ترجمہ کیا کریں گے، اس ایک مؤنث نے ضرب لگائی، ضربت، آخر میں ہے تا ساکن۔ اس کے بعد اگلا سیگا ہم جب لکھیں گے تو وہی اسی طرح پہلا سیگا ہی لکھیں گے۔ یہ میں نے پہلا سیگا لکھ دیا ہے، ضربا، اور اس کے آگے اب ہم اضافہ کریں گے تا الف تا کا۔ یہ ہے تا الف تا، تو بنے گا ضربتا۔ تو سیگا کیا ہوگا، تثنیہ مؤنث غائب، تثنیہ مؤنث غائب۔ اور ترجمہ کیا کریں گے، ان دو مؤنث نے ضرب لگائی، ان دو مؤنث نے ضرب لگائی۔ تو شروع سے دیکھیں، پہلا سیگا ویسے ہی لکھا، دوسرے سیگے میں ہم نے الف کا اضافہ کیا، تیسرے سیگے میں ہم نے واو الف کا اضافہ کیا، چوتھا سیگا تا ساکن، اور پانچویں سیگے کے آخر میں ہم نے تا الف تا کا اضافہ کیا۔ ابھی تک کوئی مشکل کام ہم نے نہیں کیا۔ تو ایسے کرتے ہیں، شروع سے پڑھنا شروع کرتے ہیں۔ ضربا، ضربا، ضربو، ضربت، ضربتا، ضربا، ضربا، ضربو، ضربت، ضربتا۔ اس کے بعد ہم نے اگلا سیگا لکھنا ہے، اسی طرح ہی ہم کریں گے، پہلے والا سیگا لکھیں گے اور آگے ہم نے نون زبر نا کا اضافہ کیا، لام کلمہ کو ساکن کیا، اور آگے ہم نے نون زبر نا کا اضافہ کیا ہے۔ چھٹا کلمہ بنانے کے لیے ہم نے کیا کیا ہے، پہلا سیگا لکھا، پہلے سیگے کے لام کلمہ کو ساکن کیا اور آگے نون زبر نا کا اضافہ کیا۔ پھر دیکھیں، ابھی تک کوئی ہم نے مشکل کام نہیں کیا، پہلا سیگا ویسے ہی لکھا، دوسرے سیگے کے آخر میں ہم نے الف کا اضافہ کیا، تیسرے کے آخر میں واو الف کا، چوتھے کے آخر میں تا ساکن کا، پانچویں کے آخر میں تا الف تا کا، اور چھٹے کے آخر میں نون زبر نا کا اضافہ کیا ہے، لیکن اس سے پہلے ہم نے لام کلمہ کو ساکن کر دیا ہے۔ مل کے پڑھیں گے، ضربا، ضربا، ضربو، ضربت، ضربتا، ضربنا۔ تو ضربنا کیا سیگا ہوگا، جمع مؤنث غائب، ان سب مؤنث نے ضرب لگائی۔ پہلا سیگا ویسے لکھا، دوسرے میں ہم نے الف کا اضافہ کیا، تیسرے میں واو الف کا، چوتھے میں تا ساکن، پانچویں میں تا الف تا، اور چھٹے میں ہم نے نون زبر نا کا اضافہ کیا ہے۔ اب ہم نے کیا کرنا ہے کہ یہ جو ہم نے لکھا ہے ضرب، اس کو تمام کے تمام سیگوں میں لکھ دینا ہے۔ یہ دیکھیں، اس کو ساکن کیا، ضرب، پہلا سیگا اس کے لام کلمہ کو ساکن کر کے، جیسے میں نے یہاں پر لکھا تھا اسی طرح میں نے باقیہ تمام سیگوں میں بھی لکھ دیا ہے، ضرب۔ پھر کوئی مشکل کام تو نہیں ابھی تک کیا، لیکن جتنا مشکل کام تھا وہ ہم نے اب تک کر لیا ہے۔ اس کے بعد اگلے سیگے بہت آسان ہیں۔ پہلے جو 6 سیگے ہیں ایک دفعہ پھر پڑھتے ہیں، ضربا، ضربا، ضربو، ضربت، ضربتا، ضربنا۔ اب ہم دیکھیں گے، جیسے آپ نے ضمائر پڑھے تھے،
ज़माइर मुनफसिला में आपने पढ़ा था अंता, अंतुमा, अंतुम, अंती, अंतुमा, अंतुन्ना। तो वो जो अन था, ये अंता, तो अन को हमने साकिन कर देना है और वो जो उसके बाद वाले कलिमात हैं वो देखने हैं। ता, तुमा, तुम, ती, तुमा, तुन्ना। आपने पढ़ा था अंता, अन, तुमा, अन, तुम, अन, ती, अन, तुमा, अन, तुन्ना। ज़माइर मुनफसिला में आपने पढ़ा था अंता, अंतुमा, अंतुम, अंती, अंतुमा, अंतुन्ना। अब ये जो ता, तुमा, तुम, ती, तुमा, तुन्ना है, इसके आखिर में ता, तुमा, तुम, ती, तुमा, तुन्ना का इजाफा करेंगे। दरब ता, ये देखिए ता। उसके बाद तुमा, दरब तुमा, के बाद है दरब तुम, ता, दरब तुमा, दरब तुम, ता, तुमा, तुम। उसके बाद है ती, ती। उसके बाद है फिर तुमा, उसके बाद है तुन्ना। तुन्ना, देखें कोई हमने मुश्किल काम नहीं किया। ता, तुमा, तुम, ती, तुमा, तुन्ना का इजाफा किया है। तो पढ़ा जाएगा दरबता, दरबतुमा, दरबतुम, दरबती, दरबतुमा, दरबतुन्ना। तो दरबता कौन सा सीगा है? वाहिद मुज़क्कर हाजिर। तुम एक मुज़क्कर ने ज़रब लगाई। दरबतुम तुम सब मुज़क्कर ने ज़रब लगाई। दरबती तुम एक मुअन्नस ने ज़रब लगाई। दरबतुमा तुम दो मुअन्नस ने ज़रब लगाई। दरबतुन्ना तुम सब मुअन्नस ने ज़रब लगाई। तो यहाँ से शुरू से लेकर यहाँ तक पहले 12 सीगे अब हम पढ़ेंगे मिलके। दरबा, दरबा, दरबू, दरबत, दरबता, दरबना, दरबता, दरबतुमा, दरबतुम, दरबती, दरबतुमा, दरबतुन्ना। सीगे की पहचान के लिए अगर आखिर में वालिफ है तो ये जमा मुज़क्कर गायब का है। अगर आखिर में ता साकिन है ये वाहिद मुअन्नस गायब का सीगा है। अगर आखिर में ता अलिफ ता है तो ये तस्निया मुअन्नस गायब का सीगा है। और उसके बाद हमने देखा कि जब आखिरी कलिमा को साकिन किया और उसके बाद नून ज़बर ना आया है फिर ये जमा मुअन्नस गायब का सीगा है। उसके बाद जब ता तुमातुम ती तुमातुन आएंगे तो इससे मुराद है कि ये हाजिर के सीगे हैं। उसके बाद आखिरी दो सीगे और इसके आगे हमने इजाफा करना है दरबतु, ता पेश तू का। दरबतु ता साकिन आ गई थी, ता पर ज़बर भी आ गई थी, ता के नीचे ज़ेर भी आ गई थी, तो एक ता रह गई थी पेश वाली, वो हमने इधर लगा दी है। और उसके बाद आप पढ़ते आ रहे हैं कि आखिर में अगर नून अलिफ ना आए तो वो जमा की अलामत होती है। उसका तर्जमा करते हैं हम, ये देखें। और ये दरबना, ये दोनों सीगे एक हैं। मुज़क्कर और मुअन्नस के सीगे मुतकल्लिम के भी वही होते हैं और तस्निया और जमा का सीगा भी वही होता है। तो हमने इजाफा किया है नून अलिफ ना, ये वही नून अलिफ ना है जो हम पढ़ते आ रहे हैं। नून शुरू में आए तर्जमा हम, और हमने कहा नून अलिफ ना आ जाए तो तर्जमा करते हैं हम। दरबतु मैंने ज़रब लगाई, दरबना हमने ज़रब लगाई। सीगा है वाहिद मुतकल्लिम का और तर्जमा है मैंने ज़रब लगाई, दरबना हमने ज़रब लगाई। गर्दान फिर से पढ़ लेते हैं। दरबा, दरबा, दरबू, दरबत, दरबता, दरबना, दरबता, दरबतुमा, दरबतुम, दरबती, दरबतुमा, दरबतुन्ना, दरबतु, दरबना। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको अब ये गर्दान अच्छी तरह याद होगी। इस तरह हमारा आज ग्रामर का सबक ख़त्म हुआ।
ہم اپنے سبق کے اگلے حصے علامات ترجمہ کی طرف بڑھتے ہیں۔ علامات ترجمہ میں آج ہم کچھ پہلے والی علامات پڑھیں گے اور کچھ ہم نئی علامات پڑھیں گے اور ان کو یاد کریں گے۔ تو شروع سے دیکھتے ہیں جی، ہم نے پہلے پڑھا تھا اگر الف آئے شروع میں ترجمہ کرتے ہیں میں، یا آئے شروع میں ترجمہ کرتے ہیں وہ، نون آئے شروع میں ترجمہ کرتے ہیں ہم۔ اس کے بعد ہم نے پڑھا تھا اگر شروع میں تا اس طرح آئے تو ترجمہ کرتے ہیں تو، کبھی کبھی ہوتا ہے ترجمہ وہ۔ کل کے سبق میں ہم نے پڑھا کہ یہ تا فعل کے شروع میں آتی ہے، انشاءاللہ بعد میں ہم پڑھ لیں گے۔ اسی طرح کل ہم نے پڑھا کہ ایک اور تا ہے جو اسم پر آتی ہے اور اس کا ترجمہ کرتے ہیں قسم سے، جیسے تاللہ، تاللہ، قسم سے۔ اسی طرح ہم نے پڑھا تھا کہ اگر آخر میں تا آتی ہے تو اس کا ترجمہ کرتے ہیں تو، جیسے آج آپ نے پڑھا ضربتا، تم ایک مذکر نے ضرب لگائی، ضربتا، یا انتا، تو ایک مذکر۔ تو ضربتا اگر آخر میں اس طرح سے تا آ جائے تو ترجمہ ہوتا ہے تو، تم یا آپ۔ یہ تا جو فعل پر آئے گی ترجمہ تو، کبھی کبھی وہ۔ تا اسم پر آئے گی ترجمہ قسم سے، اور تا آخر میں آتی ہے تو ترجمہ ہوگا تو، تم یا آپ۔ اور اب ہمیں اس علامت کو یاد کرنے کی اس طرح سے ضرورت نہیں، کیونکہ یہ جہاں پر یہ فعل ماضی کے آخر میں آتی ہے تو وہاں پر ہم فعل ماضی دیکھ لیں گے کہ وہ فعل ماضی ہے، اور جہاں پر یہ ضمائر کے آخر میں آتی ہے انتا، وہاں پر بھی ہمیں پتہ چل جائے گا کہ وہ ضمائر ہے۔ اس کے بعد ہے ہم نے پڑھا نون شروع میں آئے ترجمہ ہم، نون الف نا آخر میں آئے ترجمہ ہم۔ آج ہم نے پڑھا ضربنا، ہم نے ضرب لگائی تو نون آخر میں آئے ترجمہ ہم، نون شروع میں آئے ترجمہ ہم، نون الف نا آ جائے تو ترجمہ پھر بھی کرتے ہیں ہم، اہدنا، ہمیں ہدایت دے۔ اس کے بعد ہم پہلے پڑھ چکے ہیں با کا ترجمہ ہوتا ہے ساتھ، لام زیر لی ترجمہ ہوگا کے لیے واسطے، تا کا ابھی ہم نے پڑھ لیا ہے ترجمہ ہوگا قسم سے۔ ہم پڑھ چکے ہیں کاف اگر شروع میں آئے تو ترجمہ کرتے ہیں ایسے جیسے، تشبیہ کے لیے آتا ہے جیسے، اور کاف اگر آخر میں آتا ہے تو اس کا ترجمہ ہوتا ہے تو، تم یا آپ، تم تو یا آپ، جیسے جزاک اللہ، جزاک اللہ آپ کو جزا دے۔ اس کے بعد ہم نے پڑھا ان، کل ہم نے پڑھا تھا ان ترجمہ ہوگا کے متعلق۔ ہم نے پڑھا الا ترجمہ ہوتا ہے طرف، ہم نے پڑھا علا ترجمہ ہوگا اوپر، یہ ہم پہلے پڑھ کے اچھی طرح یاد کر چکے ہیں۔ ہم نے پڑھا تھا حتی ترجمہ ہوگا یہاں تک کہ، یہ ہم سارے حروف پہلے پڑھ کے ان کو اچھی طرح یاد کر چکے ہیں، اس لیے میں جلدی سے لکھ رہا ہوں کہ ہم ریوائز کر کے ہم اپنے سبق کے اگلے حصے کی جانب بڑھیں۔ اس کے بعد ہم پہلے پڑھ چکے ہیں اگر انا آئے تو ترجمہ کرتے ہیں بے شک، انا کا ترجمہ کیا ہوگا؟ بے شک۔ الا آ جائے تو ترجمہ ہوگا سوائے، مگر۔ اس کے بعد ہم نے پڑھا تھا اگر الا آئے تو ترجمہ ہوتا ہے خبردار، الا ترجمہ ہوگا خبردار۔ الا کا ترجمہ کیا ہے؟ خبردار۔ الا کا ترجمہ کیا ہوگا؟ خبردار۔ اسی طرح ہم نے پڑھا لیکن اگر آئے تو ترجمہ ہوتا ہے لیکن۔ اسی طرح ہم نے پڑھا تھا کہ اگر واو آئے تو واو کا ترجمہ ہوتا ہے اور اگر اس کے بعد والے کلمہ کے نیچے، اسم کے نیچے زیر ہو تو ترجمہ ہوتا ہے قسم سے، جیسے والعصر، والعصر۔ الا کا ترجمہ خبردار، الا کا ترجمہ ہے سوائے، مگر، انا کا ترجمہ ہوگا بے شک۔ اس کے بعد ہم پڑھیں گے، غالباً ہم نے یہ بھی پہلے پڑھ لیا ہے، فا ترجمہ ہوتا ہے پس، فا کا ترجمہ کیا ہوگا؟ پس، فا کا ترجمہ کیا ہوگا؟ پس، فا کا ترجمہ ہے پس۔ اس کے بعد ہم نے دیکھا تھا ہم، کم اور تم، کم اور تم ترجمہ کریں گے تم سب، اور ہم کا ترجمہ ہوگا وہ سب۔ اب ہم ہم کو ضمائر میں بھی پڑھ چکے ہیں، ہوا، ہما، ہم، اور میں نے کہا کہ میں آپ کو علامات میں بھی اس کو ریپیٹ کرواتا رہوں گا۔ اسی طرح ہم نے پڑھا تھا واو الف، واو نون، یا نون، یہ جمع مذکر کی علامتیں ہیں،
वाव अलिफ, वाव नून, या नून, ये जमा मुज़क्कर की अलामतें हैं। तर्जमा करते हैं सब। आज आपने जैसे पढ़ा दाराबू, उन सब मुज़क्कर ने ज़रब लगाई, तो सब जमा मुज़क्कर की अलामत है वाव अलिफ। हमने पढ़ा वाव अलिफ, वाव नून, या नून, ये जमा मुज़क्कर की अलामतें हैं। उसके बाद एक कलिमा है माआ, तर्जमा होता है साथ। उसके बाद है इज़, तर्जमा करते हैं जब। इसके बाद करेंगे माजी में तर्जमा, और इज़ा तर्जमा होगा जब, लेकिन इसके बाद तर्जमा आएगा मुज़ारे में। इस और इज़ा दोनों का तर्जमा है जब, इसके बाद तर्जमा करते हैं माजी में, और इज़ा के बाद तर्जमा करते हैं मुज़ारे में। यही वो अलामात हैं जिनको हम अब कल के सबक में भी याद करेंगे, परसों के सबक में भी याद करेंगे, तो इंशाल्लाह ये हमें बहुत अच्छे तरीके से याद हो जाएंगी। एक दफ़ा हम ऐसे करते हैं कि जो हम पहले असबाक पढ़ चुके हैं ग्रामर के, उनकी क्विकली रिवीजन कर लेते हैं। हमने पढ़ा था कलिमात इस्तिफ़हाम वो कलिमात होते हैं जो सवाल पूछने के लिए इस्तेमाल हो। हमने पढ़ा था कलिमात इस्तिफ़हाम की दो अक़साम हैं, हुरूफ़ इस्तिफ़हाम और अस्माए इस्तिफ़हाम। हमने पढ़ा हुरूफ़ इस्तिफ़हाम दो हैं, हमज़ा और हल। कलिमात इस्तिफ़हाम हमने पढ़े थे मन, मा, माज़ा, अय्यतिन, कम, कैफ़ा, ऐना, मता, अय्याना, अन्ना, लिमा का अय्यिन। उसके बाद हमने अस्माए मौसूला पढ़े थे। अस्माए मौसूला वो अस्मा जो वसल के लिए, मिलाने के लिए इस्तेमाल होते हैं। अस्माए मौसूला तर्जमा करते हैं वो जो अल्लाज़ी, अल्लाज़ानी, अल्लाज़ीना, अल्लाती, अल्लातानी, अल्लाती। उसके बाद हमने पढ़े थे अस्माए इशारा। हमने कहा अस्माए इशारा वो अस्मा होते हैं जो किसी चीज़ की तरफ इशारा करने के लिए इस्तेमाल होते हैं। वो चीज़ दूर भी हो सकती है, करीब भी हो सकती है। अगर दूर हो तो अस्माए इशारा बईद, करीब हो तो अस्माए इशारा करीब। अस्माए इशारा बईद, ज़ालिका, ज़ानिका, उलाइका, तिलका, तानिका, उलाइका। अस्माए इशारा करीब तर्जमा करेंगे वो। अस्माए इशारा करीब हादा, हाजानी, हाउलाई, हाजिही, हातानी, हाउलाई, तर्जमा करेंगे ये। उसके बाद हमने पढ़ी थी अलामात इस्म। अलामात इस्म, शुरू में अलिफ लाम, आखिर में तनवीन, आखिर में या निस्बती, शुरू में हरफ निदा, शुरू में हरफ जार, आखिर में गोलता। उसके बाद हमने पढ़े थे अलामात फ़ेल, शुरू में क़द या लक़द हो, शुरू में सीन या सौफ़ा हो, शुरू में हरूफ जवाज़मा में से कोई हरफ हो। हरूफ जवाज़मा हमने पढ़े थे लम, लम्मा, लाम अमर, लाए, नहीं, इन शर्तिया। उसके बाद हमने पढ़ी थी ज़माइर। ज़मीर वो कलिमा है जो इस्म की जगह पर इस्तेमाल हो। ज़मीर की जमा है ज़माइर। ज़माइर की दो अक़साम, मुनफ़सिला और मुत्तसिला। मुनफ़सिला वो ज़माइर जो हमेशा दूसरे कलिमात से अलग इस्तेमाल हो। मुत्तसिला वो ज़माइर जो हमेशा दूसरे कलिमात के साथ मिलकर इस्तेमाल हो। हमने पढ़ी थी ज़माइर मुनफ़सिला हुआ, हुमा, हुम, हिया, हुमा, हुन्ना, अंता, अंतुमा, अंतुम, अंती, अंतुमा, अंतुन्ना, अना, नहनु। उसके बाद हमने हुरूफ जारा पढ़े थे, वो हुरूफ जो जर देते हैं, इस्म को ज़ेर देते हैं। हमने पढ़े थे हुरूफ जारा 17 हैं, बाओ, ताओ, काफ़ो, लामो, वाओ, मुंज़ु, मुज़खला, रुब्बा, हाशा, मिन, अदा, फ़ी, अन, इला, हत्ता, अला। इस तरह हमारा आज अलामात तर्जमा, कलिमात तर्जमा और ग्रामर का हिस्सा मुकम्मल हुआ। हम अपने सबक के आखिरी हिस्सा की जानिब बढ़ते हैं, वो है तर्जमातुल कुरान। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़ी क़ुलूबिहिम मरदुन फ़ज़ादहुमुल्लाहु मरदा वलहुम अज़ाबुन अलीमुन बिमा कानू यक्ज़िबून। सदक़ल्लाहु मौलानाल अज़ीम। सबसे पहले कलिमा है फ़ी। सबसे पहला कलिमा है फ़ी, तो क्या तर्जमा करेंगे? में। क्या तर्जमा करेंगे फ़ी का? में। कौन से कलिमात में से है? कौन से हरूफ में से है? हरूफ जारा। बाओ, ताओ, काफ़ो, लामो, वाओ, मुंज़ो, मुज़हला, रुब्बा, हाशा, मिन, अदा, फ़ी। फ़ी का तर्जमा होगा में। मैंने इसको ग्रीन के साथ अंडरलाइन किया है, हमने क्लास में पढ़ लिया है और हमें याद भी हो गया। उसके बाद आगे कलिमा है कुलूब, जिसको मैंने, अगर आप देखेंगे तो मैंने कुलूब कलिमा को अंडरलाइन किया है ब्लैक के साथ। इसका मतलब ये है कि उर्दू में भी इस कलिमा को हम इस्तेमाल करते हैं। क़ल्ब की जमा है कुलूब, तर्जमा होगा दिल। उसके बाद है हिम। हमने कहा हिम हो या हुम हो, हुम, कुम, तुम, ये जमा मुज़क्कर की अलामतें हैं। तर्जमा अगर हुम और हिम हो तो करते हैं वो सब या उनका या उनके दिल, उनके दिलों में मरदुन। के बाद है मरदुन। आखिर में है तनवीन। आप बताएंगे कि ये किसकी अलामत है?
اسم کی شروع میں الف لام ہو، آخر میں تنوین ہو. فی میں قلوب دل ہم ان سب کے دل، فی قلوبہم ان سب کے دلوں میں مرض مرض ہے. اس کے بعد ہے فا، آپ پڑھ چکے ہیں اس کو. میں نے دیکھیں گرین کے ساتھ انڈر لائن کیا ہے کیونکہ ہم نے کلاس میں پڑھا ہے اور یاد بھی کیا ہے، اس سے پہلے بھی پڑھا، آج بھی پڑھا. فا کا ترجمہ ہوتا ہے پس. فا ترجمہ کریں گے پس. اس کے بعد آگے کلمہ ہے زادہ. زادہ اس کو میں نے ریڈ کے ساتھ انڈر لائن کیا ہے. ویسے اس سے ملتا جلتا حرف ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں، زیادہ کرنا، بڑھا دینا، لیکن میں نے اس کے باوجود اس کو ریڈ کے ساتھ ہی انڈر لائن کیا ہے. اور اس کے بعد آگے کلمہ ہے ہم. ہم ہم کم تم آپ پڑھ رہے ہیں، یہ کس کی علامتیں ہیں؟ جمع مذکر کی. ترجمہ کریں گے وہ سب. فا پس زیادہ بڑھا دیا یا زیادہ کیا، ہم ان سب کے، اللہ اللہ نے، مردن مرض کو. فی کا ترجمہ میں قلوب دل ہم ان سب کے دلوں میں مرض مرد ہے. فا زیادہ پس بڑھا دیا، ہم ان سب کہ اللہ اللہ نے، مردن مرض کو، پس اللہ تعالیٰ نے ان کے مرض کو بڑھا دیا. آگے ورڈ ہے واو، ترجمہ کریں گے اور. آگے ہے واو، ترجمہ کریں گے اور. اس کے بعد ہے لام زبر لا ہو یا لام زیر لی ہو، ترجمہ کرتے ہیں کے لیے واسطے. واو اور لا کے لیے واسطے. اور پھر ہم کم تم ہم پڑھ چکے، ترجمہ ہم کا وہ سب، جمع مذکر کی علامت، ان سب کے لیے. عذاب عذاب ہے. علیم یہ کلمہ ہم اردو میں استعمال نہیں کرتے، یہ عربی کا ورڈ ہے جس کا ترجمہ ہوگا شدید. علیم ترجمہ ہے شدید، میں نے ریڈ کے ساتھ انڈر لائن کیا ہے. اس کے بعد ہے بیما، با پڑھ چکے ہیں، ترجمہ ہوگا ساتھ. اس کے بعد ہے ماں، ترجمہ ہے جو. آپ نے پڑھا ماں کے 3 ترجمے ہو سکتے ہیں، جو بھی ہوتا ہے، نہیں بھی ہوتا ہے اور کیا بھی ہوتا ہے. یہاں پر ماں ہے موصولہ، با ساتھ ماں جو. کانا یکون، اس ورڈ کو کانا کو میں نے پھر ریڈ کے ساتھ ہی انڈر لائن کیا ہے، ترجمہ ہوتا ہے ہونا. کانا یکون ترجمہ ہوتا ہے ہونا. لیکن آگے یہ فعل مضارع پر جب داخل ہوتا ہے تو پھر یہ کیا کام کرتا ہے، یہ ہم جب آگے فعل ماضی کی اقسام پڑھ رہے ہوں گے تو اس وقت میں آپ کو بتاؤں گا. تو یہ دیکھیں آخر میں ہے واو الف، ترجمہ ہوگا سب. اس کے بعد ہے یا، ترجمہ وہ، آخر میں واو نون، ترجمہ سب. درمیان میں بچتا ہے کذب. دیکھیں واو کا ترجمہ اور، لام زبر لا لام ذلی، ترجمہ ہوتا ہے کے لیے واسطے. ہم وہ سب، عذاب عذاب، علیم شدید، با ساتھ ماں جو، کانا یکون کرنا یا ہونا. یا کا ترجمہ وہ، واو نون سب وہ سب، ان کے لیے دردناک عذاب ہے. با ساتھ ماں جو، کانو وہ سب کرتے تھے، یا وہ واو نون سب وہ سب کذب کرتے تھے، ان کے لیے دردناک عذاب ہے. کس وجہ سے؟ جو وہ سب کذب کرتے تھے. فی قلوبہم مرض، ان کے دلوں میں مرض ہے. فزادہم اللہ مرضا، پس اللہ تعالیٰ نے ان کے مرض کو اور بھی بڑھا دیا اور بھی زیادہ کر دیا. وَلَهُمْ عَذَابٌ علیم، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. با کا ترجمہ ساتھ ماں جو، بما کانو یکذبون، جو وہ کذب کیا کرتے تھے. اس طرح ہمارا آج کا سبق مکمل ہوا. معزز ناظرین، شاید آپ کے لیے یہ بالکل نئی بات ہوگی کہ ان کلاسز کے ذریعے ہم آپ کو اپنا ہم مکتب یا ہم مسلک بنانے کی ہرگز کوشش نہیں کریں گے، بلکہ اپنے عظیم اساتذہ کے نقش قدم پر چلتے ہوئے آپ کو اپنا عقیدہ اور نظریہ سکھانے کی بجائے آپ کا قرآن کے ساتھ تعلق جوڑنے کی کوشش کریں گے. ایک دوسرے کے اکابرین یا بزرگوں کو غلط کہنے کی بجائے ہم رواداری اور ہم آہنگی کو فروغ دیں گے. دوسروں کو نیچا دکھانے یا طنز کرنے کی بجائے اپنی اصلاح کی کوشش کریں گے. یہی وہ طریقہ ہے جس کو ہم وطن عزیز میں عام کر کے پاکستان کو امن اور محبت کا گہوارہ بنا سکتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالی ہم سب کو قرآن پاک پڑھنے، سمجھنے، اس پر عمل پیرا ہو کر اس کے آفاقی پیغام امن و محبت کو دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.